نروس خطرناک یہ سی آج وان ہتو ہتو یہ سی کیریئر کور ختم वो डर की छा तो वो ये क्या करेंगे बॉडी लैंग्वेज क्या بال تیس بالان وچ نبر کلاس شاٹ سی پی بولنگ کرنے آیا اور اس نے کرنے سامنا کیا میادس آیس مگر تم کیا تم کام یہاں پر اشتیاق ناگ کا دوسرا شتک آج ناظرین السلام علیکم اشتیاق رسول یعنی اشناگ آج دن میں کم سے کم 300 رنز اس نے بنائے کچھ خاص نہیں پوچھیں گے بس ایک میسیج پوچھیں گے ان کی فین فالوئنگ پورے کشمیر میں ہے ایک میسیج اپنے فینز کے لیے کوئی میسیج خاص میسیج بس بھائی میں کھیلتا ہوں اپنے فینوں کے لیے کیونکہ اپنے فینوں سے بہت زیادہ پیار ملتا ہے تو اس لیے میں موٹیویشن ہوں ان سے کھیلنے کے لیے بس کھیلتا ہوں بس ان کے لیے کھیلتا ہوں اشتیاق صاحب آپ نے آج اپنے شتک مٹن میں بھی لگایا سالی میں بھی لگایا کوئی خاص وجہ تھا آج فارم آنے کا یا ایسے ہی لگتا نہیں نہیں یار آج کھیلنا پڑا دونوں جگہ کیونکہ میچ دونوں جگہ کروشل تھا یہاں ہم نے پہلا میچ ہارا تھا مٹن میں کوارٹر فائنل تھا تو تھوڑا دماغ سے کھیلنا پڑا تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ کا بھی ساتھ تھا تھوڑا تو اس لیے ہو گیا تھینک یو فار یور ویلیبل ٹائم سو دس واز اشتیاق ناگ اشتیاق رسول فرام سالیہ کرکٹ گراؤنڈ